شروع ہی سے میں سات بالی ووڈ انڈسٹری کے پلے بیک سنگر سے بہت متاثر رہا. یوں تو میں بہت میوزک پروگرامس اٹینڈ کرتا ہوں اور دو ایک گانے سنا دیتا ہوں, لیکن کبھی کبھار میں چاہتا ہوں کہ ان سات میگنیفیسنٹ سیون سنگرس کے گانوں کی ایک ایک لائن پبلک کو سناؤں, کچھ تھوڑا بہت انٹریکشن بھی کرتا ہوں تاکہ پبلک بھی محسوس کرے کہ میں صرف دیوار کو نہیں گا کر سنا رہا ہوں, آپ سب کو سنا رہا ہوں. اینی وے, تو ہوا یہ ہے کہ مجکیش صاحب کے گانے کی جھلک کسی وجہ سے رہ گئی, تو لیجئے ایک تو ان کے گانے کی ایک لائن, پھر جو باقی سنگرز ہیں وہ پیش ہوں گے. جانے کہاں گئے وہ دن, کہتے تھے تیری راہ میں نظروں کو ہم بچھائیں گے. جانے کہاں گئے وہ دن, کہتے تھے تیری راہ میں نظروں کو ہم بچھائیں گے. چاہے کہیں بھی تم رہو, چاہیں گے تم کو عمر بھر, تم کو نہ بھول پائیں گے. Now, what do you do before you start singing? You check the mic, right? So for 1 minute, please be patient. I'll check the mic, whether the mic or me, both are working properly. And after each 30 seconds, you have to tell me what single it is. Hemant Kumar. Hemant Kumar. Kishore Kumar. Kishore. Jeevan ke safar mera hi milte hain bichhad jaane ko. Tumne kisi ki jaan ko. Rafi. Rafi. Jaate hue dekha hai. Woh dekha mujhse root kar meri jaan. Rafi. Thank you. Rafi is the right answer. Manade. Mahendra Kapoor. Mahendra Kapoor from this side. Now I'm going to sing one song of Talat Mahmood Sahab. Thank you.